अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलिस्म होशरुबा का सिलसिला आपकी खिदमत में पेश है। लका के दरबार में तिलिस्म के अंदरूनी इंतज़ामात देख कर अमर अश कर उठा। उसका दिल गवाही देने लगा कि बिलाशुबा ये तिलिस्म फतह नहीं हो सकता। अमीर हमज़ा के लिए ये लोहे का नहीं फौलाद का चना साबित होगा। और अमर का यह ख्याल गलत भी ना था। अव्वल तो अमीर हमज़ा को यह बात मालूम न थी कि हज़रत अली की तलवार के बगैर इनका तिलिस्म की जानिब रुख करना मुसीबत को गले में डालना होगा। दूसरे, अगर वो इस बात से बाखबर हो भी जाते तो कदम कदम पर उन्हें सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ता। मिसाल के तौर पर पहला अहम मरहला तिलिस्म की फसील तक पहुँचने तक का था। इसके लिए उन्हें जहरीले कीड़े मकोड़ों से भरे हुए मैदान को अबूर करना होता, गर्द धुएं की वादी से गुजरना पड़ता और आखिर में आग और पत्थरों की बरसात वाले खित्ते को अबूर करना होता। दूसरा अहम मरहला उनके लिए फसील के अंदर दाखिल होने का था। और ये बात मालूम हो चुकी है कि ना वो फसील में नकब लगा सकते थे, ना उसे चढ़कर पार कर सकते थे और ना उसका दरवाज़ा तोड़ सकते थे। तीसरा ख़तरनाक मरहला फसील के अंदर पहुंचने के बाद इब्ने अदना को हलाक करने का था और इब्ने अदना के पहले ख़जाने की इमारत में जा छुपने की सूरत में उनका तिलिस्मी रुकावटों ही से उलझ कर रह जाना यकीनी था। चौथा और आखिरी मरहला लका के खौफनाक बॉडीगार्ड से निपटने का था। अव्वल तो इब्ने अदना को ख़त्म किए बगैर अमीर हमज़ा तक उन तक नहीं पहुँच सकते थे। दूसरे, अगर वो किसी तरह इसमें कामयाब भी हो जाते तो ये बात नामुमकिन थी कि वो तनहा उन ज़बरदस्त सूरमाओं को दम के दम में ख़त्म कर देते या रास्ते से हटाकर लका तक जा पहुँचते। इब्ने अदना के कत्ल होते ही लका उनमें से कुछ को अमीर का रास्ता रोकने के लिए छोड़कर और बाकी को अपने साथ लेकर आसानी से फ़रार हो सकता था। बेशक अमर तिलिस्म के सारे अहम राज मालूम कर चुका था, अपनी आँखों से अंदर का सारा हाल देख चुका था, इब्ने अदना को अपना नाज बरदार बना चुका था, लका का भरोसा हासिल कर चुका था और इन बातों की वजह से वो अमीर हमज़ा की भरपूर मदद कर सकता था। मगर वो तो अमीर हमज़ा से नाराज़ था। लका की वफादारी और खैर खाही का दम भर रहा था। तिलिस्म की दुनिया में रहकर ऐशो आराम के दिन गुजारने की सोच रहा था। महल की चहल पहल देखकर अमर को अंदाज़ा हो गया कि लका इस वक्त दरबार में बैठा है। उसके सारे अमीर वजीर अय्यार और सिपा सलार उसके सामने हाजिर होंगे। बरामदे में पहुंचने के बाद अमर के कदम सुस्त पड़ गए और किसी सोच में गुम हो गया। इब्ने अदना ने उसकी ये हालत देखी तो उस बाजू पकड़कर साथ साथ चलने लगा। अमर अपनी फिक्र में इतना खोया हुआ था कि उसे इस बात का एहसास ही ना हुआ। चंद लम्हे बाद अचानक उसे अपना बाजू किसी फौलादी शिकंजे में जकड़ा हुआ महसूस हुआ तो उसने नागवारी के साथ अपने बाजू को झटका दिया। इब्ने अदना ने मुट्ठी ढीली कर दी। अच्छा, तो ये तुम थे? अमर ने रुक कर इब्ने अदना को घूरते हुए कहा, असली रूप में आने के बाद शायद तुम्हारी ताकत में भी इजाफा हो गया है। क्यों, क्या दर्द हो रहा है? इब्ने अदना बोला, मैंने तो बहुत आहिस्ता से हाथ रखा था। ये कहकर उसने अमर का बाजू छोड़ दिया। अमर गरज कर बोला, खबरदार, मुझ पर रौब जमाने की कोशिश ना करना। तुम जैसे शहजोरों से निपटना मुझे खूब आता है। आखिर क्या समझकर तुमने मेरा बाजू पकड़ा? क्या खुदावंद को ये दिखाना चाहते हो कि मुझे पकड़ कर लाए हो? बस, मेरा तुम्हारा मुआहिदा ख़त्म। अब ना खुदावंद से ये कहूँगा कि तुम्हारे समझाने बुझाने से यहाँ हो, ना ये कहूँगा कि तुमने मेरे साथ अच्छा सलूक किया। दफ़ा हो जाओ, मुझे जाना है तो अकेला चला जाऊँगा। दरबार के करीब पहुँचकर अमर ने जो ये तड़ी दी तो इब्ने अदना के हाथ पांव फूल गए। एकदम घघिया कर कहने लगा, अमर भाई, खुदावंद की कसम, आपको गलतफहमी हुई है। मैंने ताकत दिखाने के लिए नहीं, आपके बराबर चलने के लिए आपका बाजू पकड़ा था। आप सोच में चलते चलते पीछे रह जाते थे और ये बात मेरे अदब और आपके शान के खिलाफ थी। मैं वादा करता हूँ आइंदा कभी हाथ ना लगाऊंगा। बस, अब आ गए अपनी औकात पर। अमर ने कहा, चलो इस बार माफ़ करता हूँ, मगर देखो अपने इनाम का आधा हिस्सा देने में ज़रा भी आनाकानी की तो समझ लेना क़यामत तक नहीं बख्शूंगा। बोलो, क्या कहते हो? खुदावंद की कसम अमर भाई, आपका मुतालबा बहुत सख्त है। इब्ने अदना ने कहा, मगर मैं पूरा करूँगा, आपको हरगिज़ नाराज़ नहीं करूँगा। इत्मीनान रखिए। वैसे अपनी मेहरबानी से अगर आपने मुझे चौथाई हिस्सा माफ़ कर दिया तो ये एहसान कभी ना भूलूँगा। अमर ने कहा, अब तो मैं तुमसे पूरा 3/4 हिस्सा लूँगा, एक रत्ती कम न लूँगा। 100 दफ़ा गरज पड़े तो मानो, वरना अपना
रास्ता लो मैं जानूं और खुदावंद तुम्हारा सारा पोल खोल कर रख दूंगा। समझते क्या हो अपने आप को? खुदावंद की वफादारी का दावा भी करते हो और उसे धोखा देने पर भी कमर बस्ता रहते हो। लानत हो तुम्हारी झूठी बंदगी पर। अमर को हत्थे से उखड़ते देखकर इब्ने अदना को इसकी मानते ही बनी। तिलिस्म के बाहर आधे पर सौदा तय हुआ था, मगर अंदर लालच में आकर एक चौथाई से उसे और हाथ धोने पड़ रहे थे। उसे डर हुआ कि कहीं बाकी चौथाई भी हाथ से न जाए। चुनाचे जूं तू अमर को राजी करके उसने आइंदा के लिए खामोश रहने का वादा किया और इस तरह अदब से उसके साथ चलने लगा जैसे उसका गुलाम हो। चंद लम्हे बाद वो दरबार के दरवाजे पर थे। जैसे ही उन्होंने अंदर कदम रखा, सारे दरबार की निगाहें अमर पर जम गईं। इब्ने अदना का चेहरा फख्र से तमतमाने लगा। अमर को लाने का सेहरा उसी के सर था। वजीर, अमीर, सिपह सलार सब आपस में सरगोशियां कर रहे थे। अमर को देखकर उन्हें यकीन न आता कि यह दुबला पतला लंबा और सूखी शक्ल वाला आदमी वही अमर अय्यार है जिसके कारनामों की सारी दुनिया में पुकार है, जो अमीर हमजा का बचपन से खैरखा और मददगार था, जिसकी आमद का खुदावंद को बेचैनी से इंतज़ार था। मगर इसके बाद जब उनकी निगाहें इब्ने अदना के चेहरे पर पड़ती तो उसका फ़ख्र देखकर उनका दिल कह उठता, मुमकिन है इसके साथ नज़र आने वाला यही उल जलूल सा आदमी अमर हो और खुदाबंद से इसी को तो साथ लाने का वादा करके गया था। बख्तियारक और फरामोर्ज अमर को पहली ही नज़र में पहचान गए। उन्हें यकीन हो गया कि अब देखते ही देखते हालात बदल जाएंगे। खुदाबंद लका का इकबाल बुलंद होगा, अमीर हमजा के फौलादी हौसले पिघल जाएंगे। वो खुशी से फूल गया, अपने 999 तिलिस्मात की बर्बादी का गम भूल गया। जैसे ही अमर अय्यार ने उसके करीब पहुंचकर उसे सजदा किया, लका ने अपना करोड़ों की मालियत का हीरों का हार गले से उतार कर उसे इनायत किया। जड़ाओ, बाजूबंद और अंगूठियां इब्ने अदना को इनाम में मिली। फरामोर्ज ने मोती और बख्तियारक ने अशरफियाँ अमर पर निछावर की। अहले दरबार मरहबा मरहबा कह उठे। अमर ने हीरों का हाल जंबील में रखा और ललचाई हुई नज़रों से फर्श पर इधर उधर देखने लगा। नीचे हर तरफ अशरफियाँ और मोती बिखरे पड़े थे। उसका दिल चाह रहा था कि ये सब भी अपनी झोली में रख ले। इस लम्हे उसने से निगाह इब्ने अदना की खुली हुई हथेली पर जा पड़ी और बाजू बंद और अंगूठियों के बड़े बड़े हीरे उसकी आंखों में चकाचौंध पैदा करने लगे। उसे महसूस हुआ कि इब्ने अदना इन चीज़ों को अपनी अंटी में रखने वाला है। ज़मीन पर बिखरे हुए मोतियों का ख्याल छोड़ उसने इब्ने अदना का हाथ पकड़ लिया। इब्ने अदना समझ गया कि अमर बाजू बंद और अंगूठियां हड़प करने की फिक्र में है, मगर कबल इसके कि वो अपना हाथ छुड़ाता या जुबान से कुछ कहता, अमर लका से कहने लगा, आलम पनाह, जितनी हुजूर की वफादारी और खैर खाही मैंने इस शख्स में पाई है, दुनिया के किसी गुलाम में अपने आका के लिए न होगी। इसमें शक नहीं कि अमीर हमजा से नाराज़ होने के बाद मेरे दिल में खुद ब खुद हुजूर की बंदगी अख्तियार करने का ख्याल पैदा हो गया था, मगर इस ख्याल पर अमल करने और आपकी खिदमत में इस वक्त हाजिर होने के लिए मुझे इसी शख्स ने आमादा किया था। इब्ने अदना ने अपनी ये तारीफ सुनी तो ज़मीन को भूल कर उसका दिमाग सातवें आसमान की सैर करने लगा। अहले दरबार उसे रश्क की निगाहों से देखने लगे। लगा के दिल में उसकी कदर बढ़ गई। एक लम्हे के लिए रुक कर अमर फिर कहने लगा, खुदाबंद बात यहीं ख़त्म नहीं होती। मुझे अपने साथ लाने के लिए उसने जिस तरह मेरी खुशामद की थी, उससे मुझे शक गुजरा कि उसकी ये कोशिश हुजूर की खैर खाई में नहीं बल्कि इस इनाम के लालच में है जो उसे मेरी वजह से हुजूर की जानब से मिलने की उम्मीद थी। मगर इसने आकाए वली दिली नेमत आकाए वली नेमत अपनी खैर खाई से मगर उसने आकाए वली नेमत अपनी खैर खाई तेरे इस गुलाम ने मुझे हैरान कर दिया। जब मैंने उस पर अपना शक जाहिर किया तो हुजूर की बंदगी की कसम खाकर उसने कहा, बेशक मुझे खुदावंद से इनाम मिलेगा, मगर खुदावंद की खुशनुदी के अलावा उसका कोई लालच नहीं रखता। जो कुछ भी मुझे अता होगा भरे दरबार में सब का सब तुझे पेश कर दूंगा। इतना सुनते ही अहले दरबार एक साथ मरहबा मरहबा आफरीन आफरीन पुकारने लगे। लका का चेहरा फख्र से चमकने लगा। इब्ने अदना बज़ाहिर अपनी इस तारीफ पर फूला न समा रहा था, मगर अंदर ही अंदर अमर पर ताव खा रहा था। आधे के बाद 3/4 से भी हाथ धोकर वो मजबूरन चौथाई माल पर कनात कर रहा था, मगर अमर सारे का सारा हजम किए जा रहा था। बहरहाल अब कुछ कहना सुनना उसके लिए मुनासिब न था। बात ख़त्म करते ही उसका हाथ छोड़कर जंबील सामने कर दी। दिल पर पत्थर रखकर उसने सारे जेवरात इसके अंदर डाल दिए। दरबार में एक बार फिर मरहबा मरहबा आफरीन आफरीन की सदाएं गूंजने लगीं। बख्तियारक अमर का ये दाव ताड़ गया। उसने मुस्कुराते हुए कहा, ख्वाजा जी इत्मीनान रखो,
خداوند سے لو لگاؤ گے تو یہاں ہر ایک کو ایسا ہی پاؤ گے۔ بس ملک جی، عمر نے کہا، پھر میں بھی مرتے مر جاؤں گا، یہ آستانہ چھوڑ کر کہیں اور نہ جاؤں گا۔ میاں عمر شاہ فرامرز نے اپنی جڑاؤ کلائی بند اتار کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، تمہارا آنا مبارک ہو، میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ عمر نے لپک کر کلائی بند سنبھالنے اور انہیں زنبیل میں ڈالتے ہوئے بولا، خداوند کی عنایت آپ پر قائم رہے۔ لقا نے خوش ہوتے ہوئے کہا، عمر ہم تم سے بہت خوش ہوئے، ہم اس وقت تجھے اپنے خاص بندوں میں شامل کرتے ہیں، طلسم کی ہر نعمت اور ہر راحت تیرا حق ٹھہراتے ہیں، باڈی گارڈ کی باغ کی جو عمارت بھی تو پسند کرے وہ تیری ہوگی، جتنی کنیزیں خادم اور محافظ تو چاہے گا تیری خدمت کے لیے حاضر ہوں گے، اس کے علاوہ بھی تیری ہر طلب پوری کی جائے گی، اور دربار عام یا دربار خاص میں آنے جانے میں کسی وقت بھی تو اسے کوئی روک ٹوک نہ کی جائے گی۔ خداوند! عمر نے کہا، میں ہرگز اتنی عنایتوں کا مستحق نہ تھا، اس ذرا نوازی اور قدردانی کا شکر ادا کرنا میرے لیے مشکل ہے، بس آج سے میرا جینا اور مرنا صرف حضور کے لیے ہوگا، جب تک حضور کے گستاخ اور نافرمان بندوں کو ہزارے شکل سے دفع نہ کر دوں گا، عیش و آرام حرام سمجھوں گا۔ اتنا کہہ کر وہ سانس لینے کے لیے چند لمحے ٹھہرا، پھر بڑے فخر سے بولا، اگر حضور قبول فرمائیں تو شکرانے کے طور پر ایک اہم تحفہ پیش کروں۔ کسی کا تحفہ خواہ کتنا ہی اعلیٰ اور قیمتی کیوں نہ ہو، مگر جب کسی کو پیش کیا جاتا ہے تو دینے والا انکساری سے کام لیتے اسے حقیر یا معمولی تحفہ کہتا ہے۔ جب عمر نے اپنے تحفے کو اپنے ہی منہ سے اہم کہا تو لقا سے لے کر عام درباری تک سب چونک پڑے اور حیرت کے ساتھ اسے گھورنے لگے، کیونکہ ایک دو بالشت کی معمولی سی زنبیل کے علاوہ اس کے پاس کوئی سامان نہ دکھائی دیتا تھا۔ عمر نے بڑے فخر سے اہل دربار پر نگاہ دوڑائی، اطمینان کے ساتھ زنبیل کو کندھے سے اتار کر فرش پر رکھ دیا اور پھر زنبیل کے منہ کے سامنے بیٹھ کر اس کے اندر ایک ہاتھ ڈال دیا۔ چند لمحے وہ کسی چیز کو اندر ہی اندر ٹٹولتا رہا، پھر اسے احتیاط کے ساتھ باہر نکالنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے زنبیل میں سے ایک فولادی خود باہر نکلتا دکھائی دیا۔ فولادی خود کے نیچے چوڑے کلے اور مضبوط جبڑے کا ایک بہت ہی روبدار چہرہ بھی زنبیل کے منہ سے باہر نکل آیا اور اس کے نیچے ایک موٹی گردن بھی دکھائی دے رہی تھی۔ ارے یہ کیا؟ فرامرز نے حیرت سے کہا، خواجہ یہ تم کس کا سر کاٹ لائے ہو؟ یہ تو کسی زندہ انسان کا سر ہے۔ لقا نے سر پر نگاہیں جماتے ہوئے کہا، ایسا لگ رہا ہے جیسے بے ہوش ہے یا گہری نیند میں ہے۔ میرا خیال ہے، بختیارک بولا، اس سر کے نیچے دھڑ بھی ہوگا اور ٹانگیں بھی۔ علم پناہ، عمر نے لقا سے کہا، 4 شہزور سپاہیوں کو میری مدد کے لیے حکم فرمائیے۔ لقا نے اشارہ کیا اور 4 گرانڈیل سپاہی عمر کے قریب آ کر کھڑے ہو گئے۔ عمر زنبیل کے دہانے کی دوسری جانب بیٹھ گیا اور اسے دائیں بائیں سے پکڑنے کے بعد سپاہیوں سے بولا، اس سر کو احتیاط سے باہر کھینچو۔ سپاہیوں نے گردن کے نیچے ہاتھ رکھ کر آہستہ آہستہ سر کو باہر گھسیٹا۔ دیکھتے دیکھتے ایک چوڑا چکلا، مضبوط سینہ، کشادہ شانے اور بڑھے ہوئے بازو، فولادی بازو زنبیل سے باہر نکل آئے۔ عمر نے 2 اور سپاہیوں کو اشارہ کیا، چاروں نے مل کر تھوڑی دیر کی جدوجہد کے بعد فولادی زرہ پہنے ہوئے ایک سورما کو زنبیل سے باہر نکالا اور سہارا دے کر کھڑا کر دیا۔ اس سورما کے ہاتھ پیر ریشمی ڈوری سے بندھے ہوئے تھے، بے ہوشی کی وجہ سے آنکھیں بھی بند تھیں، مگر چہرے پر ایسا روب تھا کہ درباریوں میں سے بہتوں کو اس کی طرف بھرپور نگاہ ڈالنے کا حوصلہ نہ ہوتا تھا۔ پورے دربار میں اس کی ٹکر کے بس چند ہی سردار نظر آتے تھے۔ دربار کا ہر شخص یہ جاننے کے لیے بے تاب تھا کہ یہ کون ہے۔ بہت سے لوگ اسے امیر حمزہ سمجھنے لگے، حتیٰ کہ لقا کے وزیر تک کو یہ غلط فہمی ہو گئی۔ اس نے عمر سے سوال کیا، کیا یہی امیر حمزہ ہے؟ علی جا، یہ امیر حمزہ کے لشکر کا ایک بہت بڑا سردار شہنشاہ ہند لندھور ہے۔ شہزوری اور بہادری میں امیر حمزہ کے تمام سرداروں میں افضل ہے۔ امیر حمزہ کے علاوہ دنیا کا کوئی پہلوان جادو کی طاقت کے بغیر اسے زیر نہیں کر سکتا۔ میرا یہی تحفہ ہے، میں اسے حضور کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ کیا یہ خداوند کی بندگی قبول کر لے گا؟ بختیارک نے سوال کیا۔ سارا دربار اس سوال کا جواب سننے کے لیے بے تاب تھا۔ نہیں، یہ امیر حمزہ کی وفاداری کبھی ترک نہیں کر سکتا۔ عمر نے کہا، البتہ اس کے نہ ہونے سے امیر حمزہ کی طاقت کو بہت دھکا لگے گا۔ تو کیا؟ لقا نے اپنی نگاہیں عمر کے چہرے پر گاڑتے ہوئے کہا، تم یہ پسند کرو گے اسے جلد سے جلد قتل کر دیا جائے؟ اگر حضور اس بات کو بہتر اور مناسب خیال کریں تو مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ میں نے اسے حقوق کی خدمت میں پیش کر دیا ہے، اب حضور مختار ہیں، جیسا چاہیں کریں۔ لقا کچھ دیر عمر کے چہرے کا غور سے جائزہ لیتا رہا،
پھر اس کی نگاہوں کا کڑاپن ختم ہو گیا، اس میں فکر مندی جھلکنے لگی۔ سارے درباریوں نے خاموش ہو کر ادب سے سر جھکا لیے۔ فرامرز اور بختیارک سرگوشیاں کرنے لگے۔ چند لمحے بعد بختیارک اپنی جگہ سے آہستہ آہستہ چلتا ہوا لقا کے وزیر کے پاس آیا، اس کے کان میں کوئی بات کہی اور واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ وزیر نے بڑھ کر لقا سے کان میں کچھ کہا۔ کچھ دیر لقا غور کرتا رہا، پھر عمر سے مخاطب ہوا، تم جانتے ہو امیر حمزہ ہمارے 999 طلسم تباہ کر چکا ہے۔ تم یہ بھی دیکھ چکے ہو کہ اس آخری طلسم کو دنیا کی کوئی طاقت فتح نہیں کر سکتی۔ مجھے اس کی مضبوطی پر پورا اعتماد ہے، مگر خواب میں نہ جانے میں کیا کیا قوتیں امیر حمزہ کو دے چکا ہوں۔ یہ بات میرے بہت سے خیر خواہوں کو کھٹکتی ہے۔ تم بچپن سے امیر حمزہ کے ساتھ رہے ہو، اس کے مزاج سے اچھی طرح واقف ہو۔ کیا تم سمجھتے ہو تمہارے اور لندھور کے نہ ہونے سے اس کا دل ٹوٹ جائے گا اور وہ طلسم فتح کرنے کا خیال چھوڑ کر سیدھا وطن کی راہ لے گا؟ خداوند ولی نعمت، عمر نے کہا، ہمارے غائب ہونے سے امیر حمزہ کے حوصلے بلا شبہ پہلے جیسے نہ رہیں گے، مگر اتنے پست بھی نہ ہوں گے کہ وہ فوراً یہاں سے ڈیرے اٹھا کر چل دے۔ میں سمجھتا ہوں وہ ضرور ادھر آئے گا اور طلسم فتح کرنے کی کوشش کرے گا، مگر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ خداوند کی عنایت سے میں اس کی ہر کوشش ناکام بنا دوں گا اور اسے یہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دوں گا۔ فرامرز، بختیارک اور لقا کے وزیر کی آنکھوں میں عمر کی یہ بات سن کر امید کی چمک آ گئی، لیکن لقا نے بدستور سنجیدہ رہتے ہوئے کہا، عمر، میں تم پر پورا اعتماد کرتا ہوں، تم میرے لیے غیر نہیں رہے۔ کیا تم بتاؤ گے تم نے امیر حمزہ سے نبٹنے کے لیے کوئی خاص ترکیب سوچ رکھی ہے؟ جی ہاں بندہ پرور، عمر نے کہا، امیر حمزہ کے طلسم پر فتح یاب ہونے کی صورت میں خود میری سلامتی کو بھی خطرہ ہوگا۔ اس کی فکر سے غافل کیسے ہو سکتا ہوں؟ حضور کی بندگی اختیار کرنے کا فیصلہ کرتے ہی میرا دماغ کام کرنے لگا تھا۔ چنانچہ دربار حال میں داخل ہونے سے چند لمحے پہلے ہی میں ایک اعلیٰ اور کارگر تجویز سوچ چکا ہوں۔ مجھے یقین ہے یہ تجویز کامیاب ہوگی، یا تو امیر حمزہ اپنے لشکر سمیت ہمارے ہاتھوں تباہ ہوگا، یا پھر طلسم فتح کرنے کی حسرت لیے ہوئے ہر حال میں وطن کوچ کر جائے گا۔ فرامرز، بختیارک کے چہرے چمک اٹھے، مگر قبل اس کے کہ وہ کچھ بولتے لقا نے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کر دیا۔ عمر، لقا نے جوش میں آ کر کہا، اگر تمہاری تجویز ایسی ہوئی تو تم اپنے سے زیادہ مجھ کو کسی اور پر مہربان نہ پاؤ گے۔ میرے بعد دنیا کی ساری نعمتیں اور راحتیں تمہارے لیے ہوں گی، میرے سارے وفادار بندے تمہیں سر آنکھوں پر بٹھائیں گے، اور اشارہ دو گے تو آسمان سے تارے بھی تمہارے لیے توڑ لائیں گے۔ اپنی تجویز پیش کرو، ماں بلولت سننے کے لیے بے چین ہیں۔ عمر نے بے دو زانو ہو کر لقا کی قبا کو بوسہ دیا، پھر کھڑے ہو کر ادب سے کہنے لگا، علم پناہ، میں جو کچھ کروں گا فرض سمجھ کر کروں گا، اس کے علاوہ دل میں کسی لالچ کو جگہ نہ دوں گا۔ میری تجویز یہ ہے کہ جس طرح لندھور کو گرفتار کر کے لایا ہوں، اسی طرح امیر حمزہ کے دوسرے نامور سرداروں اور بیٹوں اور پوتوں کو بھی یہاں لا کر قید کر دوں گا۔ پھر جب امیر حمزہ طلسم فتح کرنے کی غرض سے ادھر کا رخ کرے گا تو اس سے معاہدہ کیا جائے گا۔ ہماری شرط یہ ہوگی کہ اگر وہ خاموشی سے وطن واپس چلا جائے تو اس کے گرفتار شدگان سرداروں اور شہزادوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچائی جائے گی، وہ سب ہمارے قبضے میں رہیں گے اور ہر سال 6 مہینے ہم ان کو ایک ایک دو دو کر کے رہا کرتے رہیں گے۔ یہ بات نہ مانی گئی تو ایک ساتھ ہم ان سب کو موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ مجھے یقین ہے امیر حمزہ اپنے چہیتے سرداروں اور بیٹوں اور پوتوں کا قتل ہونا گوارا نہ کرے گا۔ اس طرح نہ صرف اس وقت وہ ہمارے سروں سے ٹل جائے گا، بلکہ برسوں ادھر کا رخ نہ کرے گا، اور اگر کہیں خوش قسمتی سے خود امیر حمزہ میرے ہتھے چڑھ گیا تو پھر ہمیشہ کے لیے قصہ پاک ہو جائے گا۔ رہ گیا اس کا لشکر تو حضور کے باڈی گارڈ ہی اسے تہس نہس کرنے کے لیے کافی ہوں گے۔ بہت ہی معقول تجویز ہے۔ بختیارک نے ران پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، میں اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ شاہ فرامرز خوشی سے پہلو بدلتے ہوئے بول اٹھا، میں بھی تائید کرتا ہوں۔ لقا کا وزیر کہہ اٹھا، بہت ہی شاندار۔ لقا بولا، اس کا چہرہ چمک رہا تھا، اس طرح سام بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے گی، مگر امر لندھور کو تو تم اتفاقیہ طور پر پکڑ لائے ہو، کیا دوسروں کو بھی اتنی ہی آسانی سے گرفتار کر سکو گے؟ حضور اس کی بالکل فکر نہ کریں، عمر مسکراتے ہوئے کہا، منشا کے مطابق اتفاقات پیدا کرنا اور مشکل کو آسان بنانا ہی اس ناچیز کا کام ہے، ساری زندگی یہی کرتا ہے۔ البتہ ایک رعایت کی درخواست ضرور کروں گا کہ طلسم سے باہر جانے اور اندر واپس آنے میں کبھی کوئی رکاوٹ میری راہ میں حائل نہ ہو۔ یہ رعایت مل گئی تو ہر موقع سے فائدہ اٹھانا میرے لیے ممکن ہو جائے گا۔ یہ رعایت تمہارا حق ہے، لقا نے کہا، میں اسی وقت تمہیں اس سے سرفراز کرتا ہوں۔
یہ اتنا کہہ کر لکا نے اپنے گلوبند کے اندر سے ٹٹول کر ایک ہار سا نکالا اور عمر کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، تو یہ گلے میں ڈال لو، لیکن اس کی جان سے زیادہ حفاظت کرنا۔ اسے پہننے کے بعد پیلے خزانے کے علاوہ اندر باہر کی کوئی بھی طلسمی رکاوٹ تمہارا راستہ نہ روکے گی۔ عمر نے آگے بڑھ کر لکا کے ہاتھ سے ہار لے لیا۔ لکا نے محافظوں کے سپہ سالاروں کو حکم دیا، لندھور کو اپنی حفاظت میں رکھو اور عمر کے لیے فوراً باغ میں ایک بہترین مکان کا بندوبست کرو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، آگے انشاءاللہ اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔